الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ترجمہ، کہہ دیجئے کہ اللہ ایک ہے، اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے، لم یلد، نہ وہ کسی کا والد ہے، ولم یولد، اور نہ وہ کسی کی اولاد ہے، ولم یکن لہ کفوا احد، اور نہیں ہے اس کے لیے کوئی بھی ہمسر، کوئی بھی مثل اس کا نہیں ہے. یہ سورت سورۃ الاخلاص ہے، قرآن کریم کی مشہور سورتوں میں سے ہے اور مختصر سورتوں میں سے ہے. عموماً لوگوں کو یہ سورت یاد بھی ہوتی ہے. یہ مکی سورت ہے. اس سورت کے اندر 4 آیات، 15 کلمات اور 47 حروف ہیں. اس سورت کا نام سورۃ الاخلاص ہے. اس سورت کو سورۃ الاخلاص اس لیے کہا جاتا ہے کہ اخلاص کا مطلب عربی میں ہوتا ہے کسی چیز کو، کسی کام کو دوسرے کے لیے خاص کر دینا. اخلاص کا مطلب ہوتا ہے خالص کر دینا. اسی خالص سے یہ اخلاص نکلا ہے. یعنی جب آپ کسی کام کو خاص کر دیتے ہیں، خالص کر دیتے ہیں کسی شخص کے لیے، کسی ذات کے لیے، کسی مقصد کے لیے، اس کو اخلاص کہا جاتا ہے. اور ظاہر اسلام کی نظر میں اگر اس کی تعریف کی جائے تو اخلاص کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انسان اپنی ہر عبادت اور اپنے ہر نیک کام کو خالص اللہ کی رضا کے لیے کرے. یعنی اس کا مطمح نظر سوائے اللہ تعالیٰ کی ذات کے اور کوئی نہ ہو. یہ مطلب ہوتا ہے اخلاص کا. اگر آدمی نماز پڑھ رہا ہے تو اس کے ذہن میں یہ ہو کہ یہ نماز میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے پڑھ رہا ہوں، کسی دوسرے کو راضی کرنے کے لیے نہیں، کسی دوسرے کو دکھانے کے لیے نہیں. اگر میں صدقہ دے رہا ہوں، زکوٰۃ دے رہا ہوں، حج کر رہا ہوں، تو اس لیے نہیں کر رہا کہ لوگ مجھے دیکھیں اور لوگ مجھے کہیں کہ یہ نمازی ہے، یہ حاجی ہے اور بڑا سخی ہے، بلکہ اس لیے کہ اللہ مجھ سے راضی ہو جائے. تو جب ہم اللہ کے لیے اپنی عبادت کو، اپنے نیک کام کو خالص کر دیتے ہیں، اس کام کو، اس عمل کو کہا جاتا ہے اخلاص. تو اس سورت کا جو نام سورۃ الاخلاص رکھا گیا ہے، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اس سورت میں اللہ تعالیٰ نے عقیدہ توحید کو بیان کیا ہے. اور عقیدہ توحید کا مطلب کہ انسان خالق، مالک، معبود صرف اور صرف ایک اللہ کی ذات کو مانے، اور کسی کو اللہ کے ساتھ نہ ذات میں، نہ صفات میں، کسی چیز میں شریک نہ کرے. تو گویا ایک انسان جہاں اپنے اعمال میں اخلاص پیدا کرتا ہے اور عمل خالص اللہ کے لیے ہوتا ہے، وہاں اس کے عقیدے میں بھی اخلاص کا ہونا ضروری ہے. اور اس اخلاص کا مطلب کہ وہ عقیدہ، اس عقیدے کے تحت وہ خالق اور مالک صرف ایک ذات کو مانے، اور وہ ذات ہے اللہ تعالیٰ کی. اس وجہ سے اس سورت کو سورت الاخلاص کہا جاتا ہے. اس سورت کے احادیث مبارکہ کے اندر بہت زیادہ فضائل آئے ہیں. صحیح احادیث سے اس سورت کی فضیلت ثابت ہے. چنانچہ ایک روایت کے اندر، مسلم شریف کی روایت ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، ایعجز احدکم ان یقرأ ثلث القرآن فی لیلۃ، کیا تم میں سے کوئی شخص اس بات سے عاجز آ جاتا ہے، کیا وہ اس بات کی طاقت نہیں رکھتا کہ وہ ایک تہائی قرآن ایک رات میں پڑھ لے؟ تو صحابہ کرام نے پوچھا کہ ہم میں سے کون ایسا شخص ہے جو ایک تہائی قرآن ایک رات میں پڑھ لے؟ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، قل هو اللہ احد تعدل ثلث القرآن، کہ قل هو اللہ احد، یہ جو سورت ہے یہ ثلث القرآن ہے، یہ قرآن کریم کا ایک تہائی حصہ ہے.
اسی طرح ایک دوسری حدیث شریف کے اندر آتا ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ صحابہ سے ارشاد فرمایا، احشدو، کہ تم سارے جمع ہو جاؤ اور میں آج تمہیں ایک تہائی قرآن سناؤں گا۔ چنانچہ صحابہ کرام فرماتے ہیں ہم سارے جمع ہو گئے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام گھر تشریف لے گئے، اس کے بعد جب آپ آئے تو آپ نے سورۃ الاخلاص کی تلاوت فرمائی، اور صحابہ فرماتے ہیں کہ ہم انتظار میں تھے کہ اب حضور علیہ الصلوۃ والسلام پورا ایک تہائی قرآن پڑھ کر ہمیں سنائیں گے۔ تو اس موقع پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ سورہ اخلاص یہ ایک ثلث قرآن کریم کا، ایک تہائی، ون تھرڈ حصے کے برابر ثواب اور فضیلت رکھتا ہے، اور یہ صحیح احادیث سے یہ ساری چیزیں ثابت ہیں۔ تو ایک بات جو ہمیں ان احادیث سے معلوم ہوئی اس سورت کے بارے میں وہ یہ کہ اس سورت کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ثلث القرآن کہا، قرآن کریم کا تہائی قرار دیا۔ اب اس سورت کو کیوں ایک تہائی سورت قرار، ایک تہائی قرآن قرار دیا گیا، آخر اس سورت میں ایسی کیا بات ہے؟ تو علماء کرام نے، مفسرین نے لکھا ہے کہ اسلام کے بنیادی عقائد وہ تین ہیں، نمبر ایک عقیدہ توحید، نمبر دو عقیدہ رسالت، نمبر تین عقیدہ آخرت۔ یہ اسلام کے تین بنیادی عقائد ہیں۔ توحید کا مطلب کہ اللہ کو ایک مانا جائے، ذات میں، صفات میں، ہر لحاظ سے انسان اللہ کو ایک مانے۔ رسالت کا مطلب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی رسالت پر ایمان لانا، آپ کو خاتم النبیین ماننا، اور جتنے انبیاء اور پیغمبر اللہ نے دنیا میں بھیجے ہیں سب پر ایمان لانا اور سب کو حق سمجھنا، اس کا نام ہے عقیدہ رسالت۔ اور عقیدہ آخرت کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے مرنا ہے اور مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہے، اور جو کچھ ہم نے اس دنیا میں کیا ہے اس سب کا ہم نے حساب کتاب اللہ کے سامنے دینا ہے، اس کو کہا جاتا ہے عقیدہ آخرت۔ تو یہ تین بنیادی عقائد ہیں، اور اس سورت کے اندر ان تین عقائد میں سے ایک عقیدے کو بہت اچھے انداز سے بیان کر دیا گیا، اس لیے اس سورت کو ایک تہائی قرآن قرار دیا آپ نے، کہ اسلام کے جو تین عقائد تھے ان میں سے ایک عقیدہ پورا اس سورت کے اندر بیان کر دیا گیا۔ چنانچہ علماء نے لکھا ہے کہ ایک سورت الاخلاص اگر کوئی شخص ایک مرتبہ پڑھ لیتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ اتنا ثواب عطا فرماتے ہیں جتنا ایک تہائی قرآن کریم، یعنی آپ سمجھ لیں کہ دس پارے پڑھنے والے شخص کو جتنا ثواب ملتا ہے، اور اگر کوئی شخص تین مرتبہ سورۃ الاخلاص پڑھ لیتا ہے تو اس کو اللہ تعالیٰ پورے قرآن کریم کے پڑھنے کا ثواب عطا فرماتے ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے ایک سریے کے اندر ایک جہادی لشکر میں کچھ صحابہ کو بھیجا اور ایک صحابی کو ان کا امیر بنا کر بھیجا، تو ان صحابی، وہ جو صحابی تھے ان کی عادت یہ تھی کہ وہ جب بھی نماز پڑھایا کرتے تھے تو نماز پڑھاتے وقت سورہ فاتحہ پڑھتے تھے، اس کے ساتھ کوئی سورت پڑھتے تھے، اور اس کے بعد سورہ اخلاص پڑھتے تھے، یعنی ہر رکعت میں سورہ اخلاص وہ ضرور پڑھا کرتے تھے۔ جب وہ واپس آئے تو انہوں نے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے سامنے شکایت کی کہ یہ ہر نماز میں ایک سورت تو پڑھتے تھے لیکن ساتھ سورہ اخلاص بھی پڑھا کرتے تھے۔ تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے ان سے پوچھا کہ آپ کیوں ہر رکعت کے اندر، ہر نماز میں، ہر رکعت میں یہ سورت پڑھتے ہیں؟ تو انہوں نے فرمایا کہ مجھے اس سورت سے محبت ہے، اور اس لیے محبت ہے کہ اس کے اندر اللہ کی صفات بیان کی گئی ہیں۔ تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اخبروہ ان اللہ یحبہ، اس شخص کو خبر دے دو کہ اللہ بھی اس سے محبت کرتے ہیں۔ یہ بخاری شریف کی روایت ہے۔ گویا اس صحابی کے اس عمل سے کہ انہوں نے اس سورت سے اس لیے محبت کی کہ اس کے اندر اللہ کی صفات بیان کی گئی ہیں، اللہ کی توحید کو بیان کیا گیا ہے،
اور وہ اس سورت سے اس لیے محبت کرتے تھے، یہ ان کے لیے ذریعہ بن گیا اللہ کی محبت کا. اور ایک روایت کے اندر ایک دوسرے صحابی کے بارے میں آتا ہے، ان کو آپ نے فرمایا حبک ایاہا ادخلک الجنہ، کہ اس سورت سے محبت کرنے نے تمہیں جنت میں داخل کر دیا. تو اس سورت کی بہت زیادہ فضیلت ہے، اسی لیے عموماً جب ایصال ثواب کیا جاتا ہے تو یہی کہا جاتا ہے کہ تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کر ایصال ثواب کر دیں. تو اس ایصال ثواب کا اسی لیے کہا جاتا ہے، یہ کوئی سنت سے ثابت نہیں ہے ایصال ثواب کا یہ طریقہ، ایسا نہیں ہے کہ حدیث شریف میں آیا ہے کہ مردوں کو اس طریقے سے ایصال ثواب کرو، لیکن اس نیت سے کہ چونکہ حدیث شریف میں یہ بات آئی ہے کہ یہ ایک تہائی قرآن کا ثواب رکھتا ہے، اسی لیے کہا جاتا ہے کہ تین مرتبہ اگر آپ سورہ اخلاص پڑھ لیں گے تو گویا آپ کو پورے قرآن کریم کا ثواب مل جائے گا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک بات یہ سمجھنی ضروری ہے کہ اس سورت کو پڑھنے کا ثواب ایک تہائی قرآن کے پڑھنے کے ثواب کا درجہ تو رکھتا ہے، لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ انسان قرآن کریم کو چھوڑ کر صرف اس سورت کو پکڑ لے اور اس سورت کی تلاوت کرنا شروع کر دے، یہ اس کا مطلب ہرگز نہیں ہے. اس لیے کہ کسی چیز پر ثواب کا حاصل ہونا ایک الگ چیز ہے، اور اس کام کا کرنا اور اس کام کے کرنے سے جو اثرات اور نتائج مرتب ہوتے ہیں وہ ایک الگ چیز ہے. اس کی مثال علماء نے یہ لکھی ہے کہ مثال کے طور پر ایک آدمی کو دو روٹیاں وہ دن میں کھاتا ہے، اب کوئی ڈاکٹر اس کو یہ کہتا ہے کہ آپ یہ کیپسول کھاؤ، اس کے اندر وہ سارے وٹامنز موجود ہیں، اتنی اس کے اندر کیلوریز موجود ہیں، اتنی اس کے اندر فلاں چیز ہے، کہ دو روٹیاں کھانے سے جتنی طاقت آپ کو ملتی تھی بس آپ دو روٹیاں نہیں کھائیں، یہ دو کیپسول دن میں کھا لیا کریں، اور اس کے اندر وہ ساری طاقت وہ ساری کیلوریز موجود ہیں جو ان دو روٹیوں میں موجود ہیں. تو اب اس میں کوئی شک نہیں کہ اس کیپسول میں وہ ساری طاقت وہ ساری کیلوریز موجود ہیں، لیکن اگر وہ روٹی کھانا چھوڑ دے گا اور صرف یہ کیپسول کھائے گا تو کبھی بھی اس کی صحت ٹھیک نہیں رہ سکتی. اب اس میں شک نہیں ہے کہ اس کیپسول میں وہ طاقت موجود ہے، اس کا ثواب وہی ہے جو دو روٹیوں کا ثواب ہے، لیکن دو روٹیاں کھانے سے انسان کی صحت پہ جو اثرات مرتب ہوتے ہیں وہ ان دو کیپسول کے کھانے سے مرتب نہیں ہوتے. اس لیے اگر کسی کے پاس ارجنٹ مختصر کسی نے کسی کو ایصال ثواب کرنا ہے، کچھ پڑھنا ہے، تو یہ ایک اچھی صورت ہے کہ وہ سورہ اخلاص پڑھ لے، سورہ فاتحہ پڑھ لے، لیکن قرآن کریم کی باقی صورتوں کی تلاوت کرنا، اس کو سمجھنا، اس کو پڑھنا یہ بھی لازم ہے، اس سے انسان چھٹکارا حاصل نہیں کر سکتا. چنانچہ بہت ساری چیزوں، مثلا حدیث شریف کے اندر آتا ہے کہ والدین کو محبت بھری نظر سے دیکھنا مقبول حج کا ثواب رکھتا ہے. اب اس میں کوئی شک نہیں کہ اس سے مقبول حج کا ثواب اللہ تعالیٰ عطا فرما دیتے ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ اگر کسی پر حج فرض ہے تو وہ حج فرض چھوڑ دے اور یہ کہے کہ میں نے والد کو ایک مرتبہ محبت بھری نظر سے دیکھ لیا تھا اس لیے اب میں حج نہیں کروں گا، یہ اس کا ہرگز مطلب نہیں. اس میں شک نہیں کہ اس کو مقبول حج کا ثواب مل جائے گا، لیکن فرض حج ادا کرنا اس کے ذمے لازم ہے. اسی طرح اس سورت کا معاملہ ہے کہ اس کا ثواب ایک تہائی قرآن کے برابر ہے، لیکن باقی قرآن کریم کی تلاوت سے، اس کو پڑھنے اور سمجھنے سے ہم بری و ذمہ نہیں ہو سکتے. اور اسی کے ساتھ ساتھ حضرت عقبہ ابن عامر رضی اللہ تعالی عنہ سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ ارشاد فرمایا تھا کہ تم رات کو یہ تین سورتیں پڑھا کرو، سورہ اخلاص، سورہ فلق اور سورۃ الناس، قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس، یہ تین سورتیں آپ نے حضرت عقبہ ابن عامر رضی اللہ عنہ کو ارشاد فرمائی تھیں کہ یہ تین سورتیں رات کو سونے سے پہلے پڑھا کرو. اور علماء نے لکھا ہے کہ جو شخص ان سورتوں کو رات کو سونے سے پہلے پڑھے اللہ تعالیٰ اس کو جنات اور جادو کے اثرات سے محفوظ رکھتے ہیں. تو ایک تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے خود
باقاعدہ ایک صحابی کو ترغیب دی ہے کہ وہ رات کو یہ سورتیں پڑھا کرے. دوسرے نمبر پر حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا اپنا معمول تھا کہ آپ رات کو سونے سے پہلے, اور بعض روایات میں آتا ہے کہ مغرب کی نماز کے بعد, آپ سورۃ الفلق اور سورہ ناس, ان دو سورتوں کی تلاوت کیا کرتے تھے, اور اپنے پورے جسم پر ہاتھ پھیرتے تھے جہاں جہاں تک آپ کا ہاتھ جاتا تھا. تو اس لیے ان سورتوں کو رات کو سوتے وقت بھی پڑھنا چاہیے اور صبح جاگنے کے بعد بھی پڑھنا چاہیے, اور اگر اس کے ساتھ سورہ فاتحہ, آیت الکرسی اور قل یا ایہا الکافرون, یعنی چاروں قل اور سورہ فاتحہ اور آیت الکرسی اگر یہ ملا لی جائے, صبح انسان تین دفعہ پڑھ لے, مغرب کے بعد تین دفعہ پڑھ لے, یا رات کو سوتے وقت تین دفعہ پڑھ لے, اللہ تعالیٰ ہر قسم کے شرور اور آفات سے انسان کی حفاظت فرما دیتے ہیں. اب یہ چیزیں بہت آسان ہیں کرنے میں, لیکن ہم غفلت کرتے ہیں. اس غفلت کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ پھر ہم طرح طرح کی پریشانیوں کا شکار ہوتے ہیں. تو اگر ہم اس کو خود بھی سیکھیں, اپنے بچوں کو بھی سکھائیں, جو بچے ہیں ان کو سکھایا جائے کہ بیٹا آپ نے رات کو سونے سے پہلے یہ پڑھنا ہے, اور دو تین چار پانچ دن, ہفتہ مہینہ آپ بچوں کو مشق کروائیں, اس کے بعد ان کی عادت ہو جائے گی. ایک دفعہ جب انسان کی عادت ہو جاتی ہے, پھر انسان کو چین نہیں آتا. جب تک وہ دعا, وہ آیت, وہ سورت انسان نہ پڑھ لے, اس کو چین نہیں آتا, وہ مطمئن نہیں ہوتا, نیند نہیں آتی اس کو. تو جب حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا یہ معمول تھا اور آپ ان چیزوں کا اہتمام کیا کرتے تھے, تو آج کل تو جتنی, یعنی برائیاں جتنی عام ہو چکی ہیں, تو ظاہر ہے جو برائی, جو گناہ معاشرے میں عام ہوتا ہے, اس کا اثر انسان کی زندگی پر ہوتا ہے. جیسے حدیث شریف میں آتا ہے کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ کوئی شخص اگر سود نہ کھائے, لیکن سود کا غبار ضرور اس کے منہ میں پہنچ کر رہے گا. تو اس کے اثرات تو انسان کی زندگی پر مرتب ہوتے ہیں, ہمیں تو نظر نہیں آتے. ہمیں تو آگ کا اثر نظر آتا ہے کہ آگ آپ کسی چیز کو لگائیں تو وہ جل جاتی ہے. برف کا اثر ہمیں نظر آتا ہے, بجلی کا اثر ہمیں نظر آتا ہے, لیکن کچھ چیزیں غیر محسوس ہوتی ہیں, روحانی ہوتی ہیں. روحانی کا مطلب ہمارا اس پر عقیدہ اور ایمان ہوتا ہے, ہم ان چیزوں کو تسلیم کرتے ہیں, لیکن وہ ہمیں نظر نہیں آتی. اور ظاہر ہے اسلام ایسا مذہب ہے جس کا تعلق روحانیت سے ہے. ہم نے اللہ تعالیٰ کی ذات کو نہیں دیکھا, ہم نے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی زیارت نہیں کی, ہم نے فرشتوں کو نہیں دیکھا, ہم نے صحابہ کو نہیں دیکھا, لیکن ہم ان ساری چیزوں پر ایمان لاتے ہیں. ہمیں یہ پتہ ہے کہ نیک کام کریں گے تو اس کا یہ اثر ہوگا, برا کام کریں گے تو اس کا یہ اثر ہوگا. تو جب برائیاں عام ہو جائیں, اس وقت تو ان چیزوں کا اہتمام کرنا اور زیادہ لازم ہوتا ہے. اس لیے خود بھی اس کا اہتمام کرنا چاہیے اور اپنے بچوں کو بھی اس کا اہتمام کروانا چاہیے. یہ تو اس سورت کی فضیلت تھی جو احادیث سے, صحیح احادیث سے ثابت ہے. اس سورت کا پس منظر ہم سمجھتے ہیں, اور پس منظر سمجھنے کے بعد جو اس سے ہمیں درس ملتا ہے, وہ انشاءاللہ ہم اگلے درس میں سمجھیں گے. اس سورت کا پس منظر یہ ہے کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے جب لوگوں کو دین کی دعوت دینا شروع کی, تو مشرکین مکہ, یہود و نصارہ ظاہر ہے آپ کو ہر طریقے سے تنگ کیا کرتے تھے, ستایا کرتے تھے. تو وہ آئے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس اور انہوں نے کہا صف لنا ربک, اور بعض روایات میں آتا ہے انہوں نے کہا انصب لنا ربک, کہ ذرا اپنے اللہ کا نسب بیان کرو, اپنے رب کی ذرا تعریف کرو, اس کی ہمیں کوئی کوالٹیز, کوئی خوبی بتاؤ. اور بعض روایات میں آتا ہے کہ وہ آئے اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام سے سوال کیا کہ جو تمہارا معبود ہے وہ کس چیز سے بنا ہوا ہے, سونے سے بنا ہے یا چاندی سے بنا ہے, کس چیز سے بنا ہے. ظاہر ہے کہ ان کے جتنے معبود تھے وہ تو انہی چیزوں سے بنے ہوئے تھے, کوئی پتھر سے بنا ہوا ہے, کوئی لوہے سے بنا ہوا ہے, کوئی چونے سے بنا ہوا ہے, انہی چیزوں سے بنا کرتے تھے معبود. تو ان کے ذہن میں خالق اور معبود کا یہی تصور تھا کہ شاید جس اللہ کی طرف یہ دعوت دیتے ہیں وہ بھی ہمارے معبودوں کی طرح ہوں گے. لیکن ظاہر ہے کہ یہ ان کی غلط فہمی تھی.
یہی وجہ ہے کہ کہا جاتا ہے کہ جب انسان اسلام سے دور ہوتا ہے، مذہب سے جب کوئی مسلمان دور ہوتا ہے، تو پھر اس کی عقل بھی اس کی صحیح رہنمائی نہیں کرتی. اب یہ چیز ذرا سی عقل رکھنے والا آدمی بھی سمجھ سکتا ہے کہ اگر ایک معبود پتھر سے بنا ہو، اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ وہ اس پتھر کا محتاج ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے وہ پتھر وجود میں آیا، اس پتھر کے وجود میں آنے کے بعد اس سے یہ معبود بنا. تو یہ کیسا معبود ہوا کہ جو خود پتھر کا محتاج ہو؟ یہ کیسا معبود ہوا جو خود سونے کا محتاج ہو کہ پہلا سونا بنے گا، اس سونے کے بننے کے بعد اس سے معبود بنے گا، اس سے کوئی الہ بنے گا، کوئی خدا بنے گا؟ تو اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ وہ اللہ یا وہ معبود یا وہ خدا خود کسی دوسری چیز کا محتاج ہے. تو ایسا شخص یا ایسی ذات یا ایسی ہستی تو معبود نہیں ہو سکتی، وہ تو خالق نہیں ہو سکتی. ظاہر ہے اللہ تعالیٰ تو پتھر کا بھی خالق ہے، سونے کا بھی خالق ہے، چاندی کا بھی خالق ہے، ہیرے کا بھی خالق ہے. اب یہ بات، اس کے لیے قرآن اور حدیث کی بھی ضرورت نہیں، یہ بات انسان اپنی عقل سے بھی سمجھتا ہے. لیکن جب انسان دین اور مذہب سے دور ہوتا ہے، تو پھر اس کی عقل صحیح کام نہیں کرتی، اس کی عقل اس کی رہنمائی نہیں کرتی. تو اس صورت کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ چیز بتلائی کہ ان کو بتاؤ کہ اللہ نہ پتھر کا ہے، نہ سونے کا ہے، نہ چاندی کا ہے. یہ تمہیں جو مادی چیزیں نظر آتی ہیں، میرا اللہ ان چیزوں سے نہیں بنا. قل ہو اللہ احد، وہ ایک ہے، وہ کسی چیز سے نہیں بنا. اور پھر آگے جیسے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کہا کرتے تھے عیسائی کہ یہ اللہ کے بیٹے ہیں، اسی طرح یہود حضرت عزیر کے بارے میں کہتے تھے وقالت الیہود عزیر ابن اللہ وقالت النصارى المسیح ابن اللہ. یہودی کہتے تھے کہ حضرت عزیر اللہ کے بیٹے ہیں، نصارہ کہتے تھے کہ حضرت عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں، مشرکین مکہ کہتے تھے کہ یہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ان ساری چیزوں سے اعلان براءت کیا کہ اللہ نہ کسی کا والد ہے، نہ اللہ کسی کی اولاد ہے، نہ اللہ کسی چیز سے بنا ہے، وہ یکتا ہے، تنہا ہے، اور اس کی کوئی مثال اس دنیا میں موجود نہیں ہے، اس جیسا کوئی اور اس دنیا میں موجود نہیں ہے. اس لیے کہ اگر اس جیسا کوئی اور ہوتا تو وہ بھی معبود ہوتا، وہ بھی خالق اور مالک ہوتا، اس کی بھی عبادت کی جاتی. حالانکہ اسلام کا نظریہ یہ ہے کہ دنیا کے اندر سوائے اللہ تعالیٰ کے کوئی ہستی عبادت کے لائق نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات میں صفات میں کسی کو شریک کرنے کی اسلام ہرگز ہرگز اجازت نہیں دیتا. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. اس سورت سے جو ہمیں درس ملتا ہے اور ان آیات کی جو تفسیر ہے، اس کو انشاءاللہ ہم اگلے درس میں سمجھیں گے. الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی رسولہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم. اللهم اخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.